बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज बुलेटिन में आपको कहेंगे खुश आमदेद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं नाजिया खान। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। चश्मे मारोशन दिले माशाद। मलेशिया के वजीर आजम अनवर इब्राहिम 3 रोजा दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने नूर खान एयरबेस पर पुरतपा खैर मकदम किया। आमद पर मुअज़्ज़ज़ मेहमान को 21 तोपों की सलामी। वजीर आजम अनवर इब्राहिम पाकिस्तानी क़यादत से मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताल्लुकात और तावन के फ़रोग़ पर भी तबादला ख्याल करेंगे। आला सतह वफ्द भी मलेशियन वजीर आज़म के हमरा। 25 करोड़ का एक वजीर आज़म है, उसको 5 जज बैठ के निकाल रहे हैं। और किस बिना पे कि तुमने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, लिहाजा तुम्हारी छुट्टी। चीफ जस्टिस साकिब निसार, उसकी ऑडियो लीक मेरे पास आज भी मौजूद है। कहते हैं कि हमने तो भाई नवाज शरीफ को और मरियम को जेल में रखना है और इमरान खान को लाना है। जैसा करोगे वैसा भरोगे। सियासी मुखालिफिन से कहता हूं आजिज़ी सीखो। नवाज शरीफ को हटाने के लिए मुल्क की तरक्की का सफर रोका गया। मुल्क 2 कदम आगे जाता है तो 8 कदम पीछे धकेल दिया जाता है। 5 जजेस ने हमारी हुकूमत इसलिए खत्म कर दी कि बेटे से तनख्वाह नहीं ली। किसी ने उनसे नहीं पूछा कि ऐसा क्यों किया। साकिब निसार ने कहा कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज को जेल भेजना है। एक शख्स को इक्तदार देने के लिए मुल्क को बहुत नुकसान पहुंचाया गया। अफसोस रियासत के सतूनों ने रियासत के साथ अच्छा नहीं किया। सदर मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ का लाहौर में तकरीब से खिताब। मोटरवे बनी तो किसके दौर में बनी? मुस्लिम लीग नून के दौर में बनी। मुआशी इस्तेकाम आया तो किसके दौर में आया? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दौर में आया। इस मुल्क को एटमी कुव्वत बनाया तो किसने बनाया? मुस्लिम लीग नून ने बनाया। जो बिलियन ट्री की बात करते, जो 350 डैमों की बात करते थे, पूछे आप उनसे, कुछ नहीं है, कुछ नहीं। कारकर्दगी सिफर, मार धाड़ नंबर 1। एहतजाज ही एहतजाज रहा, चाहे वो हुकूमत में थे चाहे वो अपोजिशन में थे। एहतजाज करने वाले बताएं खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की के लिए क्या किया। ये लोग कारकर्दगी में सिफर, मार धाड़ और एहतजाज में नंबर 1 है। झूठ और खिदमत की सियासत में बहुत फर्क है। जेल में बैठे शख्स से पूछें बिलियन ट्री सुनामी, 350 डैम और 50 लाख घर किधर हैं। हर मेगा मंसूबा मुस्लिम लीग नून का क्रेडिट है। सदर मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ। एक और वादे की तकमील। पंजाब में अपनी छत अपना घर स्कीम का इजरा। 5 लाख घरों की तामीर का हदफ। शनाख्ती कार्ड और जमीन की दस्तावेज पर कर्ज की फराहमी। बातें नहीं, काम। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के लिए तालीम, सेहत, रोजगार समेत तमाम शोबों में दरवाजे खुले हैं। सियासी सरगर्मियों पर एतराज नहीं। जलाओ, घेराव और दहशतगर्दी की इजाजत नहीं दी जा सकती। पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा में बदतरीन कारकर्दगी छुपाने के लिए पंजाब में इंतशार चाहती है। कानून हाथ में लेने वालों से कोई रियायत नहीं होगी। वजीर आला मरियम नवाज। आर्टिकल 63A की तशरीह से मुतालिक नजरसानी केस, बेंच की तश्कील पर एतराज मुस्तरद। तफसीली फैसले से मुतालिक रिपोर्ट अदालत में पेश। तहरीक इंसाफ का इंतशार सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच गया। पीटीआई वकील अदालत में धमकियों पर उतर आए। वकील सैयद मुस्तफिन काज़मी की बगैर इजाजत रोस्टम पर आकर तल्ख कलामी। बाहर 500 वकला खड़े हैं, देखते हैं हमारे खिलाफ फैसला कैसे आता है। चीफ जस्टिस ने मुस्तफिन काज़मी को कमरा अदालत से निकाल दिया। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुमताज स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक की मुलाकात। दीन की तबलीग के लिए डॉक्टर जाकिर नाइक की खिदमत काबिल सताइश हैं। वजीर आजम की गुफ्तगू। पाकिस्तान की आवाम का इस्लाम के हवाले से इल्म काबिल तहसीन है।
قرآن و سنت پر عمل پیرا ہونے میں ہی دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے، ڈاکٹر ذاکر نائک۔ پائیدار معاشی استحکام کے لیے بنیادی اصلاحات، ٹیکس ٹو جی ڈی پی میں اضافہ ضروری، بینکنگ سیکٹر سرمایہ کاروں کو سہولت فراہم کرے گا، حکومت صرف پالیسی فریم ورک دے گی، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب۔ کل عدم تنظیم بی ایل اے کو بڑا دھچکا، بلوچستان کے علاقے ہرنائی میں دہشت گردوں کے خلاف سیکیورٹی فورسز کا کامیاب آپریشن، 6 دہشت گرد جہنم واصل، ہلاک دہشت گرد سیکیورٹی فورسز اور معصوم لوگوں پر براہ راست حملوں میں ملوث تھے۔ بات بڑی تو گالی سے گولی تک آ پہنچی، باہم دستوں گریباں تبدیلی رہنما، طوفان بدتمیزی صوبائی ایوان میں داخل، دیکھیے بات کہاں تک پہنچے۔ آئی جی پی پنجاب کے خلاف پی ٹی آئی صوبائی رکن اسمبلی کے نازیبا الفاظ، غیر پارلیمانی الفاظ کارروائی سے حذف نہیں کیے جائیں گے، اسپیکر بابر سلیم سواتی کا اعلان۔ بے روزگاری کا آسیب خیبر پختونخوا پر حاوی، مقروض صوبہ، منتظم اعلیٰ کے نرالے شوق، صحت کا شعبہ ناگفتہ بے، استبل اسکولوں کی نیلامی، یونیورسٹی زمینوں کی فروخت ترجیح، عوام رل گئے، سرکاری ملازمین کو تنخواہوں کی عدم ادائیگی، پرتشدد جلسوں اور جلوسوں میں حاضری یقینی، ادویات ناپید، سرکاری وسائل ذاتی مفادات کے تابع، مریض پریشان حال، وزیر اعلیٰ کی سرکاری مشینری کے ہمراہ وفاق اور صوبوں پر چڑھائی کی مہم۔ مسلم لیگ نون کے رہنما سینیٹر عرفان صدیقی کی جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال، آئینی عدالت ہونی چاہیے، مولانا فضل الرحمان کا موقف، آرٹیکل 63 واضح ہے، پارٹی کے خلاف ووٹ دینے والا ڈی سیٹ ہو جائے گا، آئندہ 2 ہفتے میں معاملات میں پیش رفت ہوگی، سینیٹر عرفان صدیقی کی میڈیا سے گفتگو۔ حکومت کی مثبت معاشی اور اقتصادی پالیسیز کے معیشت ترقی کی جانب گامزن، پی ٹی آئی کی حکومت نے ملکی معیشت سے کھیل کھیلا، میثاق جمہوریت میں ججز کی تقرری کا طریقہ کار بھی واضح تھا، پیپلز پارٹی تیز ترین انصاف کی فراہمی پر یقین رکھتی ہے، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کراچی میں تقریب سے خطاب۔ لبنان کے جنوبی علاقے میں اسرائیلی فوج اور حزب اللہ کے درمیان لڑائی، حزب اللہ کے ساتھ لڑائی میں 8 صہیونی فوجی ہلاک، اہم کمانڈر مارا گیا، اسرائیل کی تصدیق، 69 مظلوم فلسطینیوں کی نسل کشی جاری، خان یونس پر اسرائیلی حملوں میں مزید 51 فلسطینی شہید، یتیم خانے، پناہ گاہیں اور سکول بھی محفوظ نہ رہے۔ سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس، مشرق وسطیٰ کی بگڑتی صورتحال پر غور، میزائل حملے میں 90% اہداف حاصل کر لیے، ایران کا دعویٰ، صدر مسعود پزشکیاں کا ممکنہ صہیونی حملے کی صورت میں سخت انتباہ، رد عمل دگنا اور تباہ کن ہوگا، اسرائیل نے اقوام متحدہ کے سربراہ کو ناپسندیدہ قرار دے دیا، انتونیو گوتیرس کی ملک میں داخلے پر پابندی لگا دی۔ بھارت نے ہفتے کشمیریوں کی نسل کشی پر عمل پیرا، جنوری 1989 سے اب تک 96,000 سے زائد کشمیری شہید، حق خود ارادیت سے مسلسل محروم رکھنے کے غیر منصفانہ عمل کی وجہ سے خطے کے امن کو شدید خطرات لاحق، عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین صورتحال کا نوٹس لے، چیئرمین کل جماعتی حریت کانفرنس مسرت عالم بٹ۔ پاکستان کے خلاف ٹیسٹ سیریز، انگلینڈ ٹیم کی ملتان آمد، روایتی انداز میں استقبال، 4 اکتوبر سے پریکٹس کا آغاز کرے گی، پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان 3 ٹیسٹ میچز کی سیریز کا آغاز 7 اکتوبر سے ملتان میں ہوگا۔
پاکستان کرکٹ بورڈ نے بابر اعظم کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ بابر اعظم نے قومی وائٹ بال ٹیم کی کپتانی سے استعفیٰ دیا تھا۔ پاکستان کے لیے کھیلنا ہمیشہ میرے لیے سب سے بڑا اعزاز رہا ہے۔ عہدے سے سبکدوش ہونے کے بعد بطور کھلاڑی ٹیم کے لیے زیادہ خدمات انجام دینے میں مدد ملے گی۔ بابر اعظم اور متحدہ عرب امارات آئی سی سی ویمنز T20 ورلڈ کپ کل دن 3 بجے بنگلہ دیش کا مقابلہ اسکاٹ لینڈ سے، شام 7 بجے پاکستان کا مقابلہ سری لنکا سے ہوگا۔ میگا ایونٹ دیکھیے پی ٹی وی اسپورٹس HD پر براہ راست۔ چشم ماروشن دل ماشاد، ملیشیا کے وزیر اعظم داتو سری انور ابراہیم پاکستان کے 3 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ گئے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے نور خان ایئر بیس پر پرتپا خیر مقدم کیا۔ آمد پر معزز مہمان کو 21 توپوں کی سلامی دی گئی۔ اعلیٰ سطح وفد بھی ملائیشیا کے وزیر اعظم کے ہمراہ ہے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں محمد مظہر عباس۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی دعوت پر پاکستان کے 3 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ گئے ہیں۔ نور خان ایئر بیس پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے معزز مہمان کا پرتپاک استقبال کیا۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار، وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ اور کامرس کے وفاقی وزیر جام کمال خان بھی ایئرپورٹ پر موجود تھے۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم کو 21 توپوں کی سلامی دی گئی۔ ریڈ کارپٹ استقبال دونوں برادر ملکوں کے درمیان مضبوط تعلقات کا آئینہ دار تھا۔ وزراء اور نائب وزراء پر مشتمل اعلیٰ سطح وفد بھی ملائیشیا کے وزیر اعظم کے ہمراہ ہے۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم اپنے دورے میں پاکستانی قیادت کے ساتھ ملاقاتوں میں 2 طرفہ تعلقات کے تمام پہلوؤں پر بات چیت کریں گے۔ دونوں ملکوں کے درمیان تجارت، مواصلاتی روابط، توانائی، زراعت، حلال صنعت، سیاحت، ثقافتی تبادلوں اور عوامی روابط کے فروغ پر بات چیت ہوگی۔ ان ملاقاتوں میں علاقائی اور عالمی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال ہوگا۔ پاکستان اور ملائیشیا کے مضبوط تعلقات مشترکہ تاریخ، ثقافت اور مذہب پر مبنی ہیں۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم کا دورہ پاکستان 2 طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کا بہترین موقع فراہم کرتا ہے۔ محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، پاکستان اور ملائیشیا کے درمیان دیرینہ تعلقات کی بنیاد مشترکہ ثقافتی، مذہبی اور تاریخی اقدار پر قائم ہے۔ وزیر اعظم داتو سری انور ابراہیم کے دورے سے دونوں ملکوں کے درمیان تعاون کی نئی راہیں کھلیں گی۔ نمرہ سہیل رپورٹ کریں گی۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم کا اعلیٰ سطح وفد کے ہمراہ دورہ پاکستان دونوں ملکوں کے درمیان برادرانہ تعلقات کی پختگی کا عکاس ہے۔ پاکستان اور ملیشیا کے درمیان معیشت، تجارت اور سرمایہ کاری، افرادی قوت اور سیاحت کے شعبوں میں وسیع البنیاد تعاون کے ساتھ قریبی اور خوشگوار تعلقات موجود ہیں۔ 1957 میں پاکستان ملیشیا کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے والے پہلے ملکوں میں شامل تھا۔ پاکستان کے جسٹس عبدالحمید کے ملیشیا کے آئین تیار کرنے میں تاریخی کردار نے دوستی کی بنیاد کو مضبوط کیا۔ ملیشیا کے وزیر اعظم دورہ پاکستان کے دوران وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ ملاقات کریں گے، جس میں تجارت، توانائی، حلال صنعت، ثقافت، عوامی روابط اور مختلف شعبوں سمیت 2 طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر بات چیت ہوگی۔ دونوں ملکوں کے وزرائے اعظم علاقائی اور عالمی امور میں پیش رفت کا بھی جائزہ لیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور ملیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم کے درمیان رواں برس اپریل میں سعودی عرب میں ورلڈ اکنامک فورم کے خصوصی اجلاس کے موقع پر ملاقات ہوئی تھی، جس میں 2 طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے سمیت تعلیم، سائنس اور ٹیکنالوجی، لائف سٹاک اور تجارت کے شعبوں میں تعاون کو مزید بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا تھا۔ ملیشیا جنوب مشرق ایشیا میں پاکستان کے بڑے تجارتی شراکت داروں میں سے ایک ہے۔ ملیشیا کے وزیر اعظم کے دورہ پاکستان سے دونوں ملکوں کے تعلقات کو نئی جہت ملے گی۔ نمرہ سہیل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار سے ملیشیا کے وزیر خارجہ داتو سری حاجی محمد بن حاجی حسن نے اسلام آباد میں ملاقات کی ہے، جس میں دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور ملیشیا کے درمیان 2 طرفہ تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے ساتھ ساتھ ملیشیا کے وزیر اعظم کے پاکستان کے دورے کی تیاریوں سے متعلق بات چیت کی۔ اس سے قبل ملائیشیا کی وزیر خارجہ داتو سری اتامہ حاجی محمد بن حاجی حسن دفتر خارجہ پہنچے تو نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے مرکزی دروازے پر ان کا استقبال کیا۔ سیکرٹری خارجہ آمنہ بلوچ بھی ان کے ہمراہ تھیں۔
ناظرین، صدر مسلم لیگ نون محمد نواز شریف نے لاہور میں تقریب سے خطاب کیا ہے، جس میں ان کا کہنا ہے کہ سیاسی مخالفین سے کہتا ہوں کہ عاجزی سیکھو، نواز شریف کو ہٹانے کے لیے ملکی ترقی کا سفر روک دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ 5 ججز نے حکومت اس لیے ختم کر دی کہ بیٹے سے تنخواہ نہیں لی، کسی نے ان سے نہیں پوچھا کہ ایسا کیوں کیا۔ ثاقب نثار نے کہا کہ نواز شریف اور مریم نواز کو جیل بھیجنا ہے۔ 1990 میں شروع کیا گیا ترقی کا عمل جاری رہتا تو آج ہم بہت آگے نکل چکے ہوتے۔ طاہر جعفری کی رپورٹ۔ لاہور میں اپنی چھت اپنا گھر منصوبے کے لیے چیک تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے میاں محمد نواز شریف نے کہا کہ ان کی حکومت کے خاتمے کے لیے سازشیں کی گئیں اور اس دور کے چیف جسٹس نے انہیں اور مریم نواز شریف کو جیل بھیجنے کی ہدایات دیں۔ محمد نواز شریف نے کہا کہ دھرنوں اور انتشار کی اس سیاست کا مقصد ملکی ترقی کا سفر روکنا تھا۔ 25 کروڑ کا ایک وزیر اعظم ہے، اس کو 5 جج بیٹھ کے نکال رہے ہیں، اور کس بنا پہ کہ تم نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی۔ اس زمانے کے چیف جسٹس ثاقب نثار، اس کی آڈیو لیک میرے پاس آج بھی موجود ہے، کہتا ہے کہ ہم نے تو بھائی نواز شریف کو اور مریم کو جیل میں رکھنا ہے۔ میں تو آپ کے پاس وہاں گیا تھا، بنی گالہ میں گیا تھا میں کہ آؤ میرے بھائی چلو مل کے ملک کی خدمت کرتے ہیں۔ اس کے بعد آپ لندن چلے گئے اور دھرنے کا پروگرام بنا کے آپ واپس آ گئے، اور یہاں پہ پاکستان میں آپ نے دھرنا شروع کر دیا۔ یہ دھرنوں کی سیاست نے آج پاکستان کو یہ دن دکھایا۔ محمد نواز شریف نے کہا کہ ملک سے توانائی اور معاشی بحران کے خاتمے کا کریڈٹ مسلم لیگ نون کو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب میں عوام کا پیسہ عوام کی فلاح و بہبود پر خرچ کیا جا رہا ہے۔ احتجاج کرنے والے بتائیں انہوں نے خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے اب تک کیا اقدامات کیے ہیں۔ محمد نواز شریف نے کہا کہ سیاست میں تصادم اور تکبر کی روش اختیار کرنے والے عوامی خدمت کو اپنا شعار بنائیں۔ اے پی کے اور پنجاب کا تم آپس میں لڑائی کرنا چاہتے ہو اور یہاں پہ کوئی خون خرابہ کرنا چاہتے ہو؟ کیا عزائم کیا ہیں آپ کے؟ علاج معالجے کے لیے وہاں کے کے پی کے لوگ پنجاب میں آتے ہیں، ہم انہیں اپنے سینے کے ساتھ لگاتے ہیں جو علاج کے لیے آتے ہیں۔ اگر تم وہاں پہ کچھ کرنا چاہتے ہو تو اپنے عوام کے خدمت کا کام کرو، وہاں پہ غریبوں کی دیکھ بھال کرو، ان کو گھر دو، ان کو ٹریکٹر دو، ان کو یہ جو ہے ہیلتھ کارڈ دو۔ اتنا بڑے بڑے بول مت بولا کرو، عاجزی سیکھو، عاجزی۔ محمد نواز شریف نے کہا کہ معاشی استحکام اور بجلی کے بلوں میں ریلیف کے لیے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی کوششیں قابل تعریف ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب کے بے گھر افراد کو چھت کی فراہمی ان کا خواب تھا، جسے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے پورا کر دکھایا۔ محمد نواز شریف نے کہا کہ بجلی کو مزید سستا کرنے کے لیے اگلے مرحلے میں عوام کو سولر پینل بھی فراہم کیے جائیں گے۔ طاہر جعفری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں کہ چند عناصر احتجاج کی آڑ میں فساد پھیلانا چاہتے ہیں۔ سیاسی سرگرمیوں پر اعتراض نہیں، لیکن دہشت گردی کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ وزیر اعلیٰ نے اپنی چھت اپنا گھر اسکیم کے اجراء کی تقریب سے خطاب میں کہا کہ خیبر پختونخوا میں بدترین کارکردگی چھپانے کے لیے یہ عناصر پنجاب میں جلاؤ گھیراؤ چاہتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے تعلیم، صحت، روزگار سمیت تمام شعبوں میں ہمارے دروازے کھلے ہیں۔ اپنی چھت اپنا گھر منصوبے کے تحت آئندہ 5 سال میں 5 لاکھ بے گھر افراد اپنے گھر کے مالک بن سکیں گے۔ لاہور میں خصوصی تقریب میں بلا سود قرض حاصل کرنے والوں میں چیک بھی تقسیم کیے گئے۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہی ہیں ڈاکٹر ہما صدیو۔ لوگ ٹوٹ جاتے ہیں ایک گھر بنانے میں، تم ترس نہیں کھاتے بستیاں جلانے میں؟ اپنی چھت اپنا گھر منصوبے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پنجاب کے وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ یہ پروجیکٹ میاں محمد نواز شریف کا پروجیکٹ ہے، جس کے تحت گھر بنانے کے لیے 5 لاکھ درخواست گزاروں کو 15 لاکھ روپے بطور بلا سود قرض دیے جا رہے ہیں۔ جتنے میرے پاس پیسے ہیں آپ کی امانت ہے، وہ آپ ہی کے اوپر ہم خرچ کرنا چاہتے ہیں، لیکن میں آپ کو یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ جس طرح ایک ماں کو اپنے بچوں کی فکر ہوتی ہے کہ ان کے سر پہ چھت ہو، ماں باپ ہمیشہ پوری زندگی کام کرتے ہیں صرف اس لیے کہ ان کے بچوں کو چھت مل جائے۔ اسی طرح نواز شریف صاحب کو آپ کی چھت کی فکر ہے، اسی طرح مریم نواز کو آپ کی چھت کی فکر ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا کہ صوبے میں سیاسی سرگرمیوں کی اجازت ہے، تاہم دہشت گردی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب حکومت عوامی فلاح و بہبود کے لیے دن رات کام کر رہی ہے، جبکہ کچھ لوگوں کا کام گالی گلوچ اور ملک میں انتشار پھیلانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خوشی ہے کہ پنجاب کے عوام نے اڈیالہ جیل سے آنے والی احتجاج کی تمام کالز کو یکسر مسترد کر دیا ہے۔ میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں کسی کی گالم گلوچ کا جواب نہیں دینا چاہتی، میری تربیت ایسی نہیں ہے، نہ میرے پاس وقت ہے
ان فضول باتوں کا اس فضول لینگویج کا جواب دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے خدمت کے لیے یہاں پہ مامور کیا، گالی گلوچ کے لیے مامور نہیں کیا یہاں پر مجھے. جو اڈیالہ جیل میں بند ہے وہ کبھی سنا ہے کہ اس نے کبھی یہ کہا ہو اپنے خیبر پختونخوا کی حکومت کو، اس نے یہ کہا ہو کہ آج سے تم نے عوام کو جو ہے وہ فری دوائی دینی ہے؟ کبھی کسی نے سنا کہ اس نے خیبر پختونخوا کی حکومت کو، وزیر اعلیٰ کو بلا کے یہ کہا ہو کہ آج سے تم نے لوگوں کو گھر بنانے کے لیے قرضے دینے؟ اگر آپ یہ سمجھیں گے کہ آپ ایک صوبے کے مقابلے میں دوسرے صوبے کو لا کے کھڑا کر دیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم پاکستانی ہیں، صوبے بعد میں ہم یہ انشاءاللہ ہونے نہیں دیں گے. اپنی چھت اپنا گھر منصوبے کے تحت پہلے مرحلے میں شہروں میں 1 سے 5 مرلہ اور دیہات میں 10 مرلے تک زمین کے مالکان بلا سود قرضہ حاصل کر سکتے ہیں، جس کی ادائیگی اگلے 9 برسوں میں 14,000 روپے ماہانہ قسط کی صورت میں ہوگی. میں کپڑے سٹیچ کرتی ہوں، مریم نواز کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں اس اسکیم میں شامل کیا، اپنی چھت اپنا گھر بنانے کے لیے پیسے دیے. میں بہت خوش ہوں، یہ بہت اچھا ان کا فیصلہ انہوں نے کیا غریب لوگوں کو چھت مہیا کرنے کا. تو یہ غریب کے لیے بہت بڑا کام ہے. غریب تو سوچ سکتا ہے، گھر نہیں بنا سکتا. ہمیں تو امید ہی نہیں تھی کہ ہمیں اپنا گھر ملے گا، ہم اپنا گھر بنا سکیں گے، لیکن آج ہماری امید اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک اور امید جگا دی کہ اب انشاءاللہ ہم اپنا گھر بنا سکیں گے. تقریب میں مسلم لیگ نون کے صدر میاں محمد نواز شریف نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ہمراہ قرض حاصل کرنے والے افراد میں چیک تقسیم کیے. ڈاکٹر ہما صدف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. ناظرین، سپریم کورٹ نے آئین کے آرٹیکل 63A کی تشریح کرنے والے بینچ پر بانی پی ٹی آئی کے اعتراضات مسترد کر دیے ہیں. منحرف ارکان پارلیمنٹ کی حیثیت سے متعلق آرٹیکل 63A نظر ثانی کیس کی سماعت کرنے والے 5 رکنی بینچ کے سربراہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بانی پی ٹی آئی کے وکیل بیرسٹر علی ظفر پر واضح کیا کہ وہ خود ججز کا انتخاب نہیں کر سکتے. ایسا طرز عمل تباہ کن ہوگا. کیا ماضی میں سپریم کورٹ میں سینیورٹی کی بنیاد پر بینچز تشکیل دیے جاتے رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ نظر ثانی کیس کی سماعت کرنے والے بینچ میں انہی ججز کو شامل کرنے کی کوشش کی گئی جو پہلے اس معاملے کی سماعت کر چکے تھے. عدالتی روایت ہے کہ فیصلہ تحریر کرنے والا جج نظر ثانی کیس کی سماعت کرنے والے بینچ کا حصہ ہوتا ہے. بینچ کے رکن جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ وہ 63A کی سماعت کرنے والے بینچ کا حصہ تھے. کیا وہ اب نظر ثانی کیس کی سماعت سے انکار کر سکتے ہیں؟ کیا ایسا کرنا حلف کی خلاف ورزی نہیں ہوگی؟ عدالت نے بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے حوالے سے ان کے وکیل بیرسٹر علی ظفر کی استدعا منظور کرتے ہوئے اٹارنی جنرل کو اس حوالے سے انتظامات کرنے کا حکم دیا ہے. دوران سماعت پی ٹی آئی کی نمائندگی کرنے والے وکیل سید مصطفی کاظمی نے بینچ کی تشکیل پر اعتراض اٹھا دیا اور کہا کہ سپریم کورٹ کے باہر سینکڑوں وکلاء کھڑے ہیں، دیکھتے ہیں ان کے خلاف کیسے فیصلہ آتا ہے. سماعت کے آغاز پر رجسٹرار آفس کی رپورٹ میں عدالت کو بتایا گیا کہ آرٹیکل 63A کی تشریح سے متعلق سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ 14 اکتوبر 2022 کو جاری کیا گیا تھا. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر شہزاد شوکت نے عدالت کو بتایا کہ مقدمے کے تفصیلی فیصلے کے انتظار میں نظر ثانی درخواست تاخیر سے دائر ہوئی. مفاد عامہ کے مقدمات میں تاخیر کے عنصر کو نظر انداز کیا جانا چاہیے. 2.5 سال سے نظر ثانی درخواست زیر التوا تھی. مفاد عامہ کے ایسے مقدمات کی سماعت کے لیے جلد مقرر کیا جانا چاہیے. نظر ثانی کی سماعت کل پھر ہوگی. اور ممتاز اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے اسلام آباد میں ملاقات کی. اپنی گفتگو میں وزیر اعظم نے کہا کہ ان کی اسلام کی ترویج کے لیے خدمات ناقابل فراموش ہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک کا کہنا تھا کہ پاکستان واحد ملک ہے جو اسلام کے نام پر معرض وجود میں آیا. یہاں آنے کی دلی خوشی تھی اور خواہش بھی جسے اللہ تعالیٰ نے پورا کیا. ملاقات کی تفصیل بتا رہے ہیں محمد نوید اظہر. وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ممتاز مذہبی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک نے وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد میں ملاقات کی. ان سے گفتگو میں وزیر اعظم نے انہیں پاکستان آمد پر خوش آمدید کہا. انہوں نے کہا کہ ان کے لیے پوری دنیا کے مسلمانوں کے دلوں میں احترام ہے. ویلکم ٹو پاکستان. I think people are longing to hear your words, your contribution and services towards promoting Deen and Deen Islam is absolutely
wonderful. वज़ीर आज़म ने कहा कि डॉक्टर जाकिर नाइक की तकारीर मुसलमानों के लिए इस्लाम से रगबत बढ़ाने का जरिया हैं। उन्होंने कहा कि वो खुद भी उनकी तकारीर से इस्तिफादा करते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि इस्लाम की तरवीज के हवाले से डॉक्टर जाकिर नाइक की खिदमात काबिल इस्ताइश हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकात में इस्लाम के मुख्तलिफ पहलुओं और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक के हवाले से तफसीली गुफ्तगू हुई। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान आकर बरसों का ख्वाब पूरा हुआ। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि कुरान और सुन्नत पर अमल पैरा होने में ही दुनिया और आखिरत की कामयाबी है। मैंने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की। पूरे दुनिया में 200 से ज़्यादा ममालिक है। जो इस्लाम के नाम पे जो वाहिद मुल्क जो इस्लाम के नाम पे अलग हुआ वो है पाकिस्तान। मुझे बेहद खुशी हो रही है कि मेरे बरसों का ख्वाब पूरा हुआ। आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की सरजमीन पे हूँ और अल्लाह ने मेरी ख्वाहिश जो बरसों की थी पूरी की। मेरा दौरा रहेगा कराची, फिर लाहौर और फिर से इस्लामाबाद, और इसमें कुछ पब्लिक लेक्चर्स दूंगा। डॉक्टर जाकिर नाइक का कहना था कि वो इससे पहले 1991 में भी पाकिस्तान का दौरा कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अवाम का इस्लाम के हवाले से जज्बा बहुत गहरा है। मोहम्मद मीद अजहर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सदारत में शंघाई ताउन तंजीम के सरबराह इजलास की तैयारियों के हवाले से इजलास हुआ। इजलास में सिक्योरिटी इंतजामात का तफसीली जायजा लिया गया और फुल प्रूफ सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए लाहे अमल की मंजूरी दी गई। वज़ीर दाखिला ने कहा कि रवा माह शंघाई ताउन तंजीम के सरबराह इजलास का पाकिस्तान में इनेकाद इंतहाई अहमियत का हामिल है। समिट में कई सरबराहान मामलूकत शिरकत कर रहे हैं। बैन अल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस का पाकिस्तान में इनेकाद पूरी कौम के लिए बाइस एजाज़ है। उन्होंने कहा कि SCO कॉन्फ्रेंस के मौके पर इस्लामाबाद को खूबसूरत बनाया जाएगा और सफाई के खुसूसी इंतजाम किए जाएंगे। SCO कॉन्फ्रेंस के दौरान फुल प्रूफ सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए पाक फौज, रेंजर्स, FC और पंजाब पुलिस की इजाफी नफरी भी तैनात की जाएगी। उन्होंने कहा कि सबको बाहमी ताउन से सरबराही कॉन्फ्रेंस के पुरअमन और कामयाब इनेकाद को यकीनी बनाना है। इस हवाले से तमाम मुतालिका इदारे बाहमी ताउन से अपना किरदार अदा करें। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास हुआ। हर यूनियन कौंसिल में तमाम बच्चों को स्कूल में दाखिल कराने का टारगेट मुकर्रर करने, जेलों में चीफ मिनिस्टर स्कूल मेल प्रोग्राम शुरू करने और डिस्ट्रिक्ट में सेंटर्स ऑफ एक्सेलेंस फॉर अर्ली चाइल्ड एजुकेशन कायम करने की उसूली मंजूरी दी गई। इजलास में स्कूल टीचर्स की कारकर्दगी का जायजा लेने के लिए फुल प्रूफ सिस्टम वज़ा करने और सरकारी स्कूलों में थीम ऑफ द मंथ मुतारिफ करवाने का फैसला किया गया। इजलास में डिप्टी कमिश्नर्स को पंजाब स्कूल रिफॉर्म्स प्रोग्राम के तहत स्कूलों की मॉनिटरिंग की हिदायत और पंजाब के स्कूलों में IT लैब की अपग्रेडेशन का जामे प्लान तलब कर लिया गया। इस मौके पर वज़ीर आला मरियम नवाज ने स्पोकन इंग्लिश के लिए निजी माहिरीन की खिदमात हासिल करने की मंजूरी देते हुए कहा कि मैट्रिक एजुकेशन का मयार बेहतर बनाने के लिए इकदाम किए जाएंगे। इजलास में स्कूल मैनेजमेंट कैडर तश्कील देने की तजावीज़ और कैम्ब्रिज और दीगर के इश्तराक से निसाब तालीम की तैयारी के उमूर का भी जायजा लिया गया। इजलास में स्कूलों में असातिज़ा की कमी पूरी करने के लिए वॉलंटियर ऑफ यूनिवर्सिटी की खिदमात हासिल करने की मंजूरी दी गई। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात के दौरान मौलाना फजलुर रहमान ने इसहाक डार से उनके भाई की वफ़ात पर इजहार ताज़ियत किया। उन्होंने मरहूम के दराजात की बुलंदी और लवाहिकीन के सब्र जमील की दुआ की। सेनेट में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी लीडर इरफान सिद्दीकी और जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान इस्लामाबाद में मुलाकात हुई। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इरफान सिद्दीकी ने कहा कि आइन साजी पार्लिमान का इख्तियार है, आइनी तरमीम का किसी शख्सियत से कोई ताल्लुक नहीं। आइंदा 2 हफ्ते में मामलात में पेशरफ्त होगी। मौलाना फजलुर रहमान का मौक़िफ़ है कि आइनी अदालत होनी चाहिए। तफसील बता रहे हैं फहद अजीज। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेट में पार्लिमानी लीडर इरफान सिद्दीकी ने जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात के दौरान मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इरफान सिद्दीकी ने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात खुशगवार माहौल में हुई है। आने वाले दिनों में आईनी तरमीम के हवाले से सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। मौलाना का मौक़िफ़ जो है वो वही है कि उसूली तौर पर वो इस चीज़ की तायीद करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट होनी चाहिए और वो इस चीज़ की भी तायीद करते हैं कि जजेस की तकर्री का और तैनाती का जो निज़ाम हमने वज़ा किया था 18वीं तरमीम में वो बहाल होना चाहिए। वो एक ऐसा हतमी मसवदा चाहते हैं जो उनके माहिरीन हैं कानून के, उनकी अपनी पार्टी के, वो सब उसको देख लें और कोई ऐसी चीज़ ना हो जो मौलाना के सोच के मुताबिक बुनियादी हकूक़ से मुतसादिम हो या
आज़ादी पे कदम लगाती हो, वो इन चीज़ों को देख रहे हैं। इरफान सदीकी ने कहा कि आईनी तरमीम मिसाक जमहूरियत का अधूरा एजेंडा है जिसको मुकम्मल करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि सियासी जमात सियासत जरूर करे मगर मुल्क की मुफाद के खिलाफ एहतजाज नहीं करना चाहिए। फहद अजीज, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने कराची प्रेस क्लब में तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने जजिस की तकर्री से मुतालिक तरीक़ाकार पार्टी मंशूर में दर्ज किया था। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता इलेक्शन में चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी जजिस की तकर्री के तरीक़ेकार को मंशूर का हिस्सा बनाया था। पीपल्स पार्टी तेज़ तरीन इंसाफ की फराहमी पर यकीन रखती है। आयशा आफरीन की रिपोर्ट। सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में तमाम मामलात को वाज़ेह किया गया था जिसमें जजिस की तकर्री का तरीक़ाकार भी वाज़ेह था। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जब 2006 में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया था उसके अंदर ये सारी चीज़ें जो आज बात हो रही है वो बड़ी वाज़ेह तरीके से लिखी हुई है। उसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स की बात है, कैसे बनेंगी ये भी बात है कि हर सूबे की बराबर की नुमाइंदगी होगी। उसके अंदर जजेस की सिलेक्शन की भी बात है कि कैसी होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि पीटीआई की हुकूमत ने मुल्क की मईशत से खेल खेला और मुल्क को मुश्किल में डाल गए, जबकि मौजूदा हुकूमत की मस्बत मुआशी और इक्तिसादी पॉलिसियों के बाइस अब मुल्क की मईशत तरक्की की जानिब गामजन है। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि कौमी मालियाती कमीशन हो या मुल्क के दीगर मामलात, हम सब पर इफ़हाम तफ़हीम के साथ बात करते हैं और तमाम फैसले मुल्क और सूबे के मफाद में करते हैं। सहाफ़ियों के सवाल का जवाब देते हुए सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि सहाफ़ी हजरात हमारी कारकर्दगी पर तनकीद ज़रूर करें ताहम मस्बत चीज़ों पर भी अच्छी खबरें आवाम के सामने लाएं। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि सहाफ़त मुल्क का चौथा सुतून है, इसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, जबकि सही खबर न देने से सहाफ़त का नुकसान होता है। प्रेस क्लब में बात करते हुए उन्होंने सहाफ़ियों के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर 1 माह के अंदर हल करने का ऐलान किया। आयशा आफरीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। पाकिस्तान यंग लॉयर्स फोरम फॉर जुडिशल रिफॉर्म्स ने आईनी अदालत के क़याम के मुजव्वज़ा तरमीम की हिमायत का ऐलान किया है। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क में अदालती इस्लाहात वक्त की अहम ज़रूरत है। आईनी अदालतों के क़याम से सुप्रीम कोर्ट पर बोझ कम होगा। ओवरलुक करके इस मुल्क के अवाम को देखें कि क्या आने वाले 70 साल में इस फैसले का फ़ायदा इस मुल्क की अवाम को होगा या नहीं होगा। इस सारे प्रोसेस को पॉलिटिसाइज नहीं करना चाहिए। यंग लॉयर फोरम इन रिफॉर्म्स के अंदर अपनी रिकमेंडेशन भी हमने आपके सामने रखी और हम ये समझते हैं कि 26वीं आईनी तरमीम के अंदर जो अपॉइंटमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स है ये वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है और हम इसको वेलकम करते हैं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आज भी तेजी देखने में आई है और 100 इंडेक्स 162 पॉइंट्स के इजाफे के बाद 81,967 पर बंद हुआ। दौरान ट्रेडिंग 100 इंडेक्स में 555 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया और इंडेक्स 82,000 की नफसियाती हद उबूर कर गया। आज बाजार हिस्स में 14 अरब 6 करोड़ रुपए के 1,90,000 सौदे हुए जिनका हुजम 34 करोड़ से ज्यादा रहा। आज बाजार में मजमूई तौर पर 448 कंपनियों के शेयर्स का कारोबार हुआ जिसमें 164 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में तेजी, 221 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में कमी जबकि 63 कंपनियों के शेयर्स की कीमत मुस्तहकम रही। वफाकी वज़ीर सरमायाकारी बोर्ड और मवासलात अब्दुल अलीम खान ने मॉस्को चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर से मॉस्को में मुलाकात की है। इस मुलाकात में बाहमी सरमायाकारी के लिए पाकिस्तान और रूस का अपनी अपनी कंपनियों की फहरिस्तें तश्कील देने पर इत्तेफाक हुआ है। फ़रीक़ैन ने हाईटेक, मादनियात, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और दीगर शोबों में मिलकर काम करने के आज़म का इआदा किया। वफाकी वज़ीर ने कहा कि पाकिस्तान दो तरफ़ा बिजनेस के फ़रोग़ के लिए रूस से जॉइंट वेंचर्स के लिए तैयार है। उधर पाकिस्तान और डेनमार्क के दरमियान मैरी टाइम के शोबे में सरमायाकारी के हवाले से इस्लामाबाद में मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हुए। मुआहिदे के तहत डेनमार्क की शिपिंग कंपनी मार्सिक पाकिस्तान के मैरी टाइम शोबे में 2 अरब डॉलर की सरमायाकारी करेगी। इस कंपनी का आलमी मार्केट में सरमाया तकरीबन 175 अरब डैनिश क्रॉन है। पाकिस्तान की जानिब से वफाकी वज़ीर बहरी उमूर कैसर अहमद शेख जबकि डेनमार्क के वज़ीर सनत, कारोबार और मवादियाती उमूर की जानिब से पाकिस्तान में डेनमार्क के सफ़ीर जैकब लेनेट ने मुआहिदे पर दस्तखत किए। इस मौके पर वजारत ख़जाना, सनत व तजारत और
SIFC کے عہدیداران بھی موجود تھے۔ معاہدے کے لیے SIFC کی کوششوں کا بڑا عمل دخل ہے جو پاکستان کی معیشت کو درست راہ پر گامزن کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ وفاقی وزیر کیسر احمد شیخ نے کہا کہ ہم میری ٹائم سیکٹر میں اس شاندار پیش رفت پر ڈنمارک کی حکومت کے بے حد مشکور ہیں۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ ملیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم پاکستان پہنچے ہیں۔ اب سے کچھ دیر پہلے کے یہ مناظر جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ ملیشین وزیر اعظم 3 روزہ دورے پر پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے معزز مہمان کا پرتپاک استقبال کیا ہے۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم 3 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ چکے ہیں۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم کو 21 توپوں کی سلامی دی گئی۔ ریڈ کارپٹ استقبال دونوں برادر ملکوں کے درمیان مضبوط تعلقات کا آئینہ دار ہے اور ان کو ریڈ کارپٹ ریسیپشن بھی پیش کیا گیا۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم داتو سری انور ابراہیم پاکستان کے 3 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ چکے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے نور خان ایئر بیس پر معزز مہمان کا پرتپاک استقبال کیا، ان کا خیر مقدم کیا اور اس آمد پر معزز مہمان کو 21 توپوں کی سلامی بھی دی گئی۔ اعلیٰ سطح کا وفد بھی ملائیشیا کے وزیر اعظم کے ہمراہ ہے۔ اور نازیہ اپنے ناظرین کو یہ بھی بتائیں کہ اگر پاکستان اور ملیشیا کے درمیان بات کی جائے تعلقات کے حوالے سے تو دو طرفہ بنیادی مشترکہ ثقافتی، مذہبی اور تاریخی اقدار پر دونوں ممالک کی دوستی جو ہے وہ قائم ہے اور دونوں ملکوں کے درمیان مضبوط سفارتی تعلقات اور تجارت اور تعلیم سمیت مختلف شعبوں میں تعاون جو ہے وہ موجود ہے اور یہ اس تعاون کی عکاسی ہے کہ ملیشین وزیر اعظم جو ہیں ان کو وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے جو ہے پاکستان کے دورے کی دعوت دی گئی تھی جو انہوں نے قبول کی اور آج وہ پاکستان کی سرزمین پر موجود ہیں اور ہم نے دیکھا کہ جیسے ہی وہ اسلام آباد ایئرپورٹ پہنچے تو بڑا پرتپاک استقبال جو ہے ان کا کیا گیا۔ جی بالکل، اور ملائیشیا کی وزیر اعظم کا یہ دورہ انتہائی اہمیت کا حامل۔ اپنے اس دورے کے دوران وہ پاکستانی قیادت کے ساتھ ملاقاتیں بھی کریں گے۔ ان ملاقاتوں میں دو طرفہ تعلقات کے فروغ کے حوالے سے تمام پہلوؤں پر بات چیت ہوگی۔ دونوں ملکوں کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو تجارت، مواصلاتی روابط، توانائی، زراعت، حلال صنعت، سیاحت، ثقافتی تبادلوں اور عوامی روابط کے فروغ پر جو ہے وہ بات چیت ہونے کا امکان ہے اور ان ملاقاتوں میں علاقائی اور عالمی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال ہوگا۔ پاکستان اور ملائیشیا کے مضبوط تعلقات ناظرین مشترکہ تاریخ، ثقافت اور مذہب پر مبنی ہیں۔ تاریخی حوالے سے اگر ہم اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں تو 1957 میں پاکستان ملیشیا کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے والے پہلے ملکوں میں جو ہے وہ شامل تھا اور پاکستان کے جسٹس عبدالحمید کے ملیشیا کے آئین تیار کرنے میں بھی تاریخی جو کردار ہے اس نے دوستی کی بنیادوں کو مزید مضبوط کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں تو ملیشین وزیر اعظم کا جو دورہ پاکستان ہے اس کے دوران وہ تجارت، توانائی، حلال صنعت، ثقافت، عوامی روابط اور مختلف شعبوں میں دو طرفہ جو تعاون ہے، جو تعلقات ہے اس کو مزید مضبوط کرنے کے حوالے سے بات چیت کریں گے، جبکہ دونوں ملکوں کے وزراء اعظم جو ہیں وہ علاقائی اور عالمی امور میں پیش رفت کا بھی جائزہ لیں گے۔ جی بالکل، ملائیشیا کی وزیر اعظم انور ابراہیم پاکستان کے 3 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ چکے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے نور خان ایئر بیس پر معزز مہمان کا پرتپاک استقبال کیا۔ وفاقی کابینہ کے ارکان بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ آمد پر معزز مہمان کو 21 توپوں کی سلامی بھی دی گئی ہے اور اعلیٰ سطح کا وفد بھی ملائیشیا کے وزیر اعظم کے جو ہے وہ ہمراہ اس وقت موجود ہے۔ اپنے دورے کے دوران ان کی اہم ملاقاتیں متوقع ہیں اور ان ملاقاتوں میں دو طرفہ تعلقات کے فروغ کے حوالے سے بات چیت کی جائے گی، چاہے وہ تجارت ہو، زراعت ہو، توانائی ہو، ثقافتی تبادلے ہوں یا عوامی روابط کے فروغ پر والے معاملات ہوں، ان تمام معاملات پر بات چیت ہوگی۔ ان ملاقاتوں میں علاقائی اور عالمی صورتحال جو اس وقت درپیش ہے پوری دنیا کو، اس پر بھی دونوں برادر ممالک جو ہیں وہ تبادلہ خیال کریں گے۔ اور وزیر اعظم شہباز شریف اور ملیشیا کے وزیر اعظم جو ہے ان کے درمیان رواں برس اگر ہم بات کریں تو اپریل میں نازیہ جو ہے وہ سعودی عرب میں ورلڈ اکنامک فورم کے موقع پر جو ہے وہ ملاقات ہوئی تھی دونوں رہنماؤں کے درمیان، جس میں پاکستان اور ملیشیا نے دو طرفہ جو تعلقات ہیں ان کو مضبوط بنانے سمیت تعلیم، سائنس اور ٹیکنالوجی، لائف سٹاک اور تجارت کے شعبوں میں تعاون بڑھانے کا جو عزم ہے اس کا اعادہ کیا تھا۔
मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म के दौरा पाकिस्तान के हवाले से उनकी क्या मसरूफियात रहेंगी, आपको आगे चल के मजीद भी आगाह करते रहेंगे। फिलहाल दीगर खबरों की जानिब बढ़ते हैं। आपको आगाह करें कि वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं कि मुल्क की मईशत बेहतरी की जानिब गामज़न है और महंगाई की शरह में मुसलसल कमी हो रही है। पाकिस्तान इकनॉमिक डैशबोर्ड की तकरीब से खिताब करते हुए उनका ये कहना है कि टैक्स टू GDP में इजाफा ज़रूरी है। तफसील बता रहे हैं मलिक उमर। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि मुल्क में टैक्स फाइलर्स की तादाद में इजाफा हुआ है। टैक्स टू GDP में इजाफा करने की ज़रूरत है, जबकि पायदार माशी इस्तेहकाम के लिए बुनियादी इस्लाहात लाना होंगी। We need to leverage and to ensure that this macroeconomic stability जो इस वक्त आई है मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह, उसको हम पूरी तरह लेवरेज करें to ensure that we continue with the structural reforms, because that has been the bane of our country. जो अभी लेटेस्ट इन्फ्लेशन पे बात हुई है, it has surpassed all expectations and number of reasons for that, and on the back of that I do think it's going to continue to buttress the economy and sort of take us from the stabilization to the growth path as we go forward. वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि इकॉनमी को दस्तावेजी बनाना ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि डाटा हमारे पास मौजूद है, इसको जदीद अंदाज में मरबूत बनाकर इस्तेफादा करना होगा। एक स्लोगन बन चुका है ना, द डेटा इज़ द न्यू ऑयल, कि wherever we have gone into technology and technological platforms, and I also see what's happened in FBR, that we have done fantastic things in verticals. We have done great job in terms of automating one vertical, the other verticals, but why digital Pakistan has not been able to go forward? Because there has been no horizontal layer. Data is not integrated. And that's what is now happening in terms of providing that horizontal layer. ख़ज़ाना के वज़ीर मुमलिकत अली परवेज़ मलिक ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि मुल्क की मईशत बेहतरी की जानिब गामज़न है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के इक़दामात से माशी हालात बेहतर हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमें वक्त के तकाज़ों के मुताबिक अपनी मईशत को ढालना होगा। इस सिलसिले में डाटा का दुरुस्त इस्तेमाल बेहद मावन साबित हो सकता है। मलिक उमर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी अहसन इकबाल की सदारत में CPEC मनसूबों का जायजा इजलास इस्लामाबाद में हुआ। इजलास में चीन के वज़ीर आज़म के मुतवक्के दौरे के पेश नज़र मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने और लाहे अमल की तैयारी पर जोर दिया गया। वफाकी वज़ीर ने चीन के साथ बुनियादी ढांचे, मवासलाती रवाबित, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ज़राअत, सनत व तजारत, तालीम, सेहत, आबी वसाइल, तवानाई और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे शोबों में मज़ीद पेशरफ्त की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि 2013 से चीनी सरमायाकारी और माली इमदाद पाकिस्तान की मुश्किलात में मुब्तला मईशत के लिए कलीदी हैसियत रखती है। और SIFC की मुआवनत से एशियाई तरक्याती बैंक ने खैबर पख्तूनख्वा में सड़कों की बहाली के लिए $32 करोड़ की मंजूरी दी है। खैबर पख्तूनख्वा में सड़कों की बहाली से देही इलाकों से बेहतर राब्ता मुमकिन हो सकेगा। SIFC के ताउन से इस रकम के जरिए सूबे में रूरल रोड्स डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत तकरीबन 900 किलोमीटर तवील सैलाब से मुतासर सड़कों को अपग्रेड किया जाएगा। मंसूबे के तहत मौसमियाती असरात से महफूज डिज़ाइन और पायदार सड़कों की तामीर के लिए मौसर इकदाम किए जाएंगे। इस अहम मंसूबे से वक्त की बचत, नकलो हमल के अखराजात में कमी और सूबे के अवाम की इक्तिसादी मौके तक रसाई मुमकिन हो सकेगी। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने कहा है कि बैंकिंग सेक्टर बेहतरी की जानिब गामजन है। मौशी तरक्की के लिए हुकूमत बेहतरीन इकदाम कर रही है। कराची में बैंकिंग ऑफ फ्यूचर फोरम के 13वें इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू की तफसील ज़ीशान अहमद खान से। कराची में मीडिया से बात करते हुए स्टेट बैंक के गवर्नर जमील अहमद ने कहा कि हुकूमत के पास रकम की कमी नहीं है, जिसके बायस बैंकों के कर्ज की अदायगी वक्त से पहले कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि IMF की किस्त के आने के बाद स्टेट बैंक के पास ज़र मुबादले के ज़खायर $10 अरब तक आ गए हैं। जब आहिस्ता आहिस्ता इन्फ्लेशन कम आया तो उनको खुद इसमें सारी डेवलपमेंट्स उनके सामने हैं कि अब जो है वो कल का जो नंबर आया है 6.9%, ये हमारे जो टारगेट है स्टेट बैंक का 5 to 7%, उसके विदन टारगेट आ चुका है। गवर्नमेंट ने पहली दफ़ा जो है वो बाई बैक ऑफ सिक्योरिटीज़ किया है,
जो कि हमारे हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ पहले इससे। तो इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट के पास जो है वो बहुत एम्पल लिक्विडिटी अवेलेबल है। इसके साथ साथ जो है वो आपने देखा होगा कि मनी मार्केट जो है वो बहुत अच्छे तरीके से बिहेव कर रही है और उसमें जो है वो सेकेंडरी मार्केट की यील्ड्स जो है वो बहुत नीचे आ गई हैं। तो इसका इम्पैक्ट जो है ओवरऑल इकानमी के ऊपर पॉजिटिव आएगा और साथ में जो है वो हमारी एक्सचेंज मार्केट जो है वो भी बहुत अच्छा इस वक्त परफॉर्म कर रही है। इससे पहले गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने बैंकिंग ऑफ फ्यूचर फोरम की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि स्टेट बैंक ने जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए 2021 में 5 बैंकों में रास्त प्रोग्राम का आगाज किया था और अब तक रास्त के जरिए 850 मिलियन ट्रांजैक्शंस की गई हैं, जिसकी मालियत 19,000 अरब रुपए है। रास्त पर योमिया 2.5 मिलियन की ट्रांजैक्शन की जा रही हैं। तकरीब से दूसरे मुकर्रीन ने भी खिताब किया। ज़िशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। सदर आसिफ अली जरदारी ने सिविल एविएशन अथॉरिटी को मुतवफ़ी मुलाजिम के बेटे की 1 माह में तकर्रुरी की हिदायत की है। सदर मुमलिकत ने वफाकी मुहतसिब के फैसले के खिलाफ फ़हीम अहमद की दरख्वास्त मंजूर की। फ़हीम अहमद ने सिविल एविएशन अथॉरिटी के खिलाफ मुतवफ़ी मुलाजमीन के कोटे पर तकर्रुरी न करने की शिकायत की थी। सदर मुमलिकत ने कहा कि 1999 में वालिद की वफ़ात के वक्त शिकायत कुनंदा की उम्र सिर्फ 6 साल थी। शहरी ने 2005 की पॉलिसी के तहत उम्र पूरी होने के बाद तकर्रुरी की दरख्वास्त दी। सदर मुमलिकत का कहना था कि मुतवफ़ी मुलाजिम के बेटे को इश्तिहार की रस्मी कार्रवाई के बगैर महकमे में तैनात किया जाना चाहिए था। उन्होंने कहा कि सिविल एविएशन अथॉरिटी का दावा मौजूदा केस में कानूनी तौर पर दुरुस्त नहीं है। बलूचिस्तान के इलाके हरनाई में दहशतगर्दों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस का कामयाब ऑपरेशन। खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर किए गए ऑपरेशन में BLA के 6 अहम दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान के इलाके हरनाई में 12 सितंबर को BLA के ठिकानों पर कामयाबी से ज्वाइंट ऑपरेशन किया। BLA के अंदरूनी मुसद्दिका ज़राए के मुताबिक ऑपरेशन के नतीजे में BLA के 6 अहम दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए। हलाक दहशतगर्दों में शाफू समालानी उर्फ तादीन, सरमत खान उर्फ दस्तैन, मोहम्मद गुल मरी उर्फ वाहिद बलोच, गुलाम कादर मरी उर्फ इंजीनियर बलोच, उबैद बलोच उर्फ फिदा और ताज मोहम्मद उर्फ बाबुल शामिल हैं। तमाम हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज और मासूम लोगों पर बराह रास्त हमलों में मुलव्वस थे। दिफाई माहिरीन का कहना है कि BLA के दहशतगर्दों की हलाकत सिक्योरिटी फोर्सेज की बड़ी कामयाबी और BLA के लिए बड़ा धचका है। दहशतगर्दों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेज की कामयाबी ये वाज़ेह करती है कि दहशतगर्दों की कमर टूट चुकी है। बलूचिस्तान के गयूर अवाम ने नाम नहाद आज़ादी का लिबादा ओढ़े दहशतगर्दों को मुस्तरद कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात केस में दस्तावेजात जमा करवाने के लिए तहरीक इंसाफ को 22 अक्टूबर तक की मोहलत दे दी है। केस की समाअत मेंबर निसार दुरानी की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने की। PTI के बैरिस्टर गौहर इलेक्शन कमीशन में पेश हुए और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हमारा रिकॉर्ड FIA के पास है। हमने इंट्रा पार्टी इलेक्शन रिकॉर्ड FIA से हासिल करने के लिए कोर्ट से रुजू किया है, हमें मजीद मोहलत दें। इलेक्शन कमीशन ने मोहलत की इस्तदा को मंजूर करते हुए समाअत 22 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुताल्लिक केस की समाअत के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए PTI के बानी रहनुमा अकबर एस बाबर ने कहा कि बार बार इंट्रा पार्टी इंतखाबात के नाम पर ढोंग रचाया जाता है। PTI की मौजूदा क़यादत इंतशार की सियासत पर अमल पैरा है। यहाँ जमहूरियत के नाम पे एक इक़्तिदार की रसाकशी है, पार्टी में मुकम्मल बादशाहत है और हमने इसको जमहूरी इदारा बनाना है, हमने इसको वर्कर्स की पार्टी बनाना है, हमने वर्कर्स के ये जो आईनी हक है ये तस्लीम कराना है। 3 मार्च को जो इलेक्शन हुए उसमें उन्होंने मुझे पूरे इलेक्टरल प्रोसेस से तहरीरी तौर पे अलग रखा गया, जो कि जुर्म है। इलेक्शन के नाम पे जो नाटक और ढोंग रचाया गया उसको हमने भी चैलेंज किया। इलेक्शन कमीशन के सामने जो हमने रिपोर्ट्स रखी हैं कि हमें मौका दिया जाए कि हम पार्टी का इंटर पार्टी इलेक्शन मुनक्कद करें। दूसरी जानिब इसी हवाले से इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ ये है कि तहरीक इंसाफ ने हालिया इंट्रा पार्टी इलेक्शन 3 मार्च को कराया। PTI के इंट्रा पार्टी इलेक्शन में मुतादिद खामियां थी, जिस पर जारी करदा नोटिस के बाद PTI की इल्तिवा की दरखास्तों के बाइस मामला ताहाल हल नहीं हो सका। इलेक्शन कमीशन के जारी करदा एलामिये में कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन ने PTI को कई मौक़े फराहम किए हैं कि वो आईनी तकाज़े पूरे करे, ताहम इस सुस्त रवी और ताख़ीर की तमाम तर जिम्मेदारी मुतालिका पार्टी पर है। इलेक्शन कमीशन एलामिये के मुताबिक PTI को 23 अप्रैल को नोटिस भेजा गया, जबकि इस केस की पहली समाअत 30 अप्रैल को हुई। अप्रैल से अब तक इस केस की 6 समातें हो चुकी हैं, लेकिन इन समातों में से 5 बार इस जमात ने मजीद वक्त मांगा और हर बार समात मुलतवी करने की दरख्वास्त की।
السلام علیکم ناظرین، ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران بھی ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا۔ کھیلوں کی خبروں میں آپ کو بتائیں، پاکستان کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے انگلینڈ کرکٹ ٹیم ملتان پہنچ گئی ہے۔ انگلش ٹیم کپتان بین سٹوکس کی قیادت میں ملتان ایئرپورٹ پہنچی، جہاں ان کا روایتی انداز میں استقبال کیا گیا۔ مہمان ٹیم 2 روز آرام کے بعد 4 اکتوبر سے پریکٹس شروع کرے گی۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا ٹیسٹ 7 اکتوبر سے ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ دوسرا ٹیسٹ بھی ملتان میں 15 اکتوبر کو ہوگا، جبکہ تیسرا ٹیسٹ 24 اکتوبر سے راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم نے تیاریوں کا آغاز کر دیا ہے۔ قومی کرکٹرز نے ملتان انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں 3 گھنٹے تک نیٹ پریکٹس کی۔ کھلاڑیوں نے بالنگ، بیٹنگ اور فیلڈنگ پر توجہ دی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے آل راؤنڈر عامر جمال نے کہا کہ ٹیسٹ سیریز کا شدت سے انتظار ہے، شائقین کو اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے گی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے بابر اعظم کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ بابر اعظم نے قومی ٹیم کی کپتانی سے استعفیٰ دیا تھا۔ پی سی بی کے مطابق بابر اعظم کا فیصلہ بیٹنگ پر مکمل توجہ دینے کے لیے ان کی خواہش ظاہر کرتا ہے۔ کرکٹ بورڈ بابر اعظم کی حمایت جاری رکھے گا۔ بابر اعظم کا کہنا ہے کہ پاکستان کے لیے کھیلنا سب سے بڑا اعزاز رہا ہے۔ ہمیشہ کپتان اور کھلاڑی دونوں کے طور پر اپنا بہترین پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ کپتان کے عہدے سے سبکدوش ہونے سے مجھے بطور کھلاڑی ٹیم کے لیے اور بھی زیادہ کام کرنے میں مدد ملے گی۔ آئی سی سی ویمنز T20 ورلڈ کپ کل سے متحدہ عرب امارات میں شروع ہو رہا ہے۔ پہلے روز 2 میچز کھیلے جائیں گے۔ بنگلہ دیش کا مقابلہ اسکاٹ لینڈ سے دن 3 بجے شروع ہوگا۔ شام 7 بجے دوسرے میچ میں پاکستان اور سری لنکا کی ٹیمیں آمنے سامنے ہوں گی۔ دونوں مقابلے شارجہ میں کھیلے جائیں گے اور پی ٹی وی اسپورٹس HD پر براہ راست دکھائے جائیں گے۔ ویمنز T20 ورلڈ کپ میں 10 ٹیمیں شریک ہیں۔ فائنل 20 اکتوبر کو کھیلا جائے گا۔ پاکستان ویمنز ٹیم کو گروپ اے میں آسٹریلیا، بھارت، نیوزی لینڈ اور سری لنکا کے ساتھ رکھا گیا ہے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے اینٹی کرپشن کوڈ کی خلاف ورزی پر سری لنکن کرکٹر پراوین جاوکرما پر 1 سال کی پابندی عائد کر دی ہے۔ آئی سی سی کے مطابق پراوین جاوکرما نے بین الاقوامی کرکٹ اور لنکا پریمیئر لیگ کے دوران اینٹی کرپشن کوڈ کی خلاف ورزی کی۔ سری لنکن اسپنر نے جرم کا اعتراف کر لیا۔ ان کی سزا میں 6 ماہ معطل بھی کیے جا سکتے ہیں۔ وزیرستان سپورٹس فیسٹیول کا انعقاد جنوبی وزیرستان میں کیا جا رہا ہے۔ قبائلی نوجوانوں کے لیے پاک فوج اور فرنٹیئر کور خیبر پختونخوا ساؤتھ کے تعاون سے کھیلوں کے بڑے میلے کا انعقاد ہو رہا ہے۔ 26 اکتوبر تک جاری رہنے والے سپورٹس فیسٹیول میں جنوبی وزیرستان سے کرکٹ کی 136، والی بال کی 97 اور فٹ بال کی 146 ٹیمیں شریک ہیں۔ کھیلوں کے مقابلے جنوبی وزیرستان کے 10 مقامات پر ہوں گے۔ مقابلوں کا مقصد نوجوانوں کو تعلیمی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ کھیلوں کی طرف رجحان دلانا ہے تاکہ ان میں نیا جوش اور ولولہ پیدا ہو۔ اور اسی کے ساتھ بلیٹن پہنچا اپنے اختتام کو۔ ایک بریک لیں گے، جس کے بعد کچھ ہی دیر میں حاضر ہوتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔